نفل کو بھی فرض کا درجہ ملا مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا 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 مسجدوں کی رونقیں بھی ہیں بہار کیونکہ ابلیس نے جکڑا گیا کیونکہ ابلیس نے جکڑا گیا آتش دوزخ بھی ٹھنڈی ہو گئی باب جنت آج ہر ایک پر کھلا مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا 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 دعوتوں کا چل پڑا ایک سلسلہ مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا ماہ سیام مرحبا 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 ہر طرف ہے بارش انوار کی ہر طرف ہے رحمتوں کا سلسلہ بابِ عصیان